ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ پیناما لیگز جی آئی ٹی کے بائیکاٹ اور اس کے خلاف تحریک چلانے کا فیصلہ، نون لیگ کے اہم رہنما نے اعلان جنگ کر دیا۔ صوبائی وزیر قانون رانا ثناء اللہ نے کہا کہ شریف خاندان جی آئی ٹی کے بائیکاٹ کا حق رکھتا ہے، اگر پارٹی نے جی آئی ٹی کے خلاف تحریک چلائی تو میں سب سے آگے ہوں گا۔ اگر جی آئی ٹی کی حتمی رپورٹ سے پہلے دو ممبران کے ماضی، سیاسی وابستگی، گواہوں پر دباؤ ڈال کر شریف فیملی کے خلاف بیان لینے اور حسین نواز کی تصویر کی لیکیج کے حوالے سے اطمینان بخش جوابات نہ آئے تو اس سے سیاست اور حالات میں سنسنی پھیلے گی اور اس سے پیدا ہونے والی صورتحال بہتر نہیں ہوگی۔ پی ٹی آئی کا مستقبل جہنم واصل ہو چکا ہے۔ اگر کرپٹ لوگوں کا تناسب دیکھا جائے تو پی ٹی آئی کا پلڑا بھاری ہے اور پیپلز پارٹی آہستہ آہستہ گند صاف ہونے سے پاک ہو رہی ہے۔ نحال ہاشمی نے جو بیان دیا وہ کسی طرح بھی دفاع کے قابل نہیں۔